السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر انور زیب باسط ہومیوپیتھک اینڈ یونانی دواخانہ باغ اسوات سے۔ آپ کو میں اپنے چینل ڈاکٹر انور زیب سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور آپ لوگ میری ویڈیوز جو ہے نا خود بھی دیکھ رہے ہوں گے اور دوسروں کو بھی جو ہے نا اس کا فائدہ پہنچا رہے ہوں گے۔ آپ لوگ کے آج کا جو ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے کانسی کے اوپر، یعنی کہ موسم کے لحاظ سے، یعنی کہ موسم جو ہے نا، یعنی کہ یہاں پہ برف باری بھی کافی ہوئی ہے یہاں پہ، یعنی کہ سوات میں، اور یہاں پہ سردی بھی بہت زیادہ ہے۔ تو اس وجہ سے جو ہے نا سردی کا موسم ہے، تو اس وجہ سے میں نے یہی سوچا کہ آج جو ہے نا یعنی کہ کانسی کے اوپر جو ہے نا ایک وہ بنایا جائے، ویڈیو بنایا جائے۔ یہ کانسی کیوں ہوتی ہے؟ کانسی اس وجہ سے ہوتی ہے کہ کانسی جو ہے نا وہ پیپڑوں کی ایک دفاعی حرکت ہے۔ پیپڑوں میں جو ہے نا کہ یہ کانسی جو ہے پیپڑوں میں جو ہے نا کہ جو رطوبت ہوتی ہے وہ یعنی کہ جمع ہونے یا خالی ہونے کے لیے جو ہے نا وہ اپنا دفاع کرتی ہیں۔ یہ پیپڑوں میں جو ہے نا کہ جو گلے سے جو رطوبت آتی ہے، یعنی کہ جو مواد آتی ہیں وہ یعنی کہ اس میں یعنی کہ وہ اس سے یعنی کہ متاثر ہوتی ہیں، یا اکثر ایسا ہوتا ہے کہ گلے میں جو غدود ہوتے ہیں، غدود کی سوزش کی وجہ سے جو وہ رطوبت ہوتی ہے وہ جمع ہو جاتی ہے۔ تو اس کی وجہ سے جو ہے نا یعنی کہ جو پیپڑے ہوتے ہیں، پیپڑوں میں جو ہے نا کہ وہ سکیڑ سی آ جاتی ہیں، یا نہ تو یعنی کہ سکڑتی ہیں، نہ جو ہے نا پھیلنے دیتی ہے، کیونکہ اس میں یعنی کہ وہ کیونکہ اس میں جو رطوبت ہوتی ہے، یعنی کہ جو مواد ہوتی ہیں وہ جمع ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے نا آکسیجن میں جو ہے نا یعنی کہ بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے۔ تو یعنی کہ اگر ہم لوگ اس کی بات کریں تو یعنی کہ اس میں کافی یعنی کہ شدت یعنی کہ مسئلہ ہوتا ہے، کیونکہ نہ تو یعنی کہ صحیح طریقے سے جو ہے نا وہ یعنی کہ آکسیجن لے سکتے ہیں، یا نہ تو یعنی کہ وہ یعنی کہ جو اگر سانس یعنی کہ کھانستے بھی ہے تو یعنی کہ صحیح طریقے سے نہیں کھانسا جاتا۔ اگر کھانستے بھی ہے تو یعنی کہ ایک سینے میں جو ہے نا وہ چیسٹ میں جو ہے نا درد سے شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس کے یعنی کہ مختلف یعنی کہ وجوہات ہوتے ہیں۔ ایک تو ہوتا ہے کہ وہ جو موسم کی وجہ سے ہوتے ہیں، موسم کی میں یہ ہوتا ہے کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ موسم میں جیسے یعنی کہ چینج ہو گیا تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے نا یعنی کہ کھانسی وغیرہ جو ہے نا وہ یعنی کہ شروع ہو جاتی ہے۔ یا اگر جیسے گرمی یعنی کہ گرمی آتی ہے تو گرمی کے بیچ میں جیسے موسم چینج ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس میں جو ہے نا یعنی کہ چیسٹ کا جو ہے نا یعنی کہ مسئلہ آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس میں یعنی کہ کھانسی کے جو ہے نا وہ بھی یعنی کہ دو قسمیں ہیں، ایک جو ہوتی ہیں وہ ذاتی ہوتی ہیں، اور ایک جو ہے کہ وہ شرکی سی ہوتی ہیں۔ تو یعنی کہ اس میں جو شرکی کے جو ہوتا ہے اس میں یعنی کہ جو پیپڑے میں جو ہے نا پیپڑوں میں یہ نزلہ جو ہے وہ جمع ہونا شروع ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے جو ہے نا یعنی کہ کافی مسئلہ ہوتا ہے۔ تو اگر ہم لوگ یعنی کہ اس میں یہ تھوڑا سا احتیاط کریں، یعنی کہ ہم لوگ باہر نہیں جائیں اور یعنی کہ گرم یعنی کہ جگہ پہ بیٹھے، یا اگر ہم لوگ یعنی کہ باہر نکلتے ہیں جیسے یعنی کہ کھلی ہوا میں یعنی کہ جیسے باہر نکلتے ہیں تو ہوا جو ہے نا وہ سرد ہوتی ہے، ٹھنڈی ہوا ہوتی ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے نا یعنی کہ اس وجہ سے بھی جو ہے نا یہ کھانسی یعنی کہ آتی ہیں۔ اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ ہم لوگ یعنی کہ اس کا یعنی کہ نہ تو ہم ناک جو ہے نا وہ ڈکتے ہیں، نہ منہ پہ یعنی کہ کوئی چیز یعنی کہ وہ رکھتے ہیں، تاکہ اگر مثال کے طور پر ہم لوگ کچھ یعنی کہ اپنے یعنی کہ جسم کو ڈک لیں تو اس میں یہ ہوگا کہ ہمارے یعنی کہ کچھ یعنی کہ اس پہ حفاظت ہو جائے گی۔ تو اس میں یعنی کہ یہ جو یعنی کہ اگر کسی بھی قسم کا یعنی کہ وہ ہے کھانسی ہے تو اس میں یعنی کہ ایک نسخہ ہے۔ اس میں سب سے پہلے ہے ملٹی جو ہے نا وہ 50 گرام لینی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا یعنی کہ جو کالی مرچ ہے وہ 25 گرام ہے، اور سن وہ بھی 25 گرام ہے۔ یعنی کہ یہ تینوں جو ہے نا یعنی کہ تقریباً 75 گرام یعنی کہ بنتے ہیں، 25 25 50 50 اور 15 یعنی کہ نہیں 65 گرام یعنی کہ بنتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ جو ہے نا یعنی کہ 250 گرام جو ہے نا شہد لینا ہے۔ شہد لے کے تو یعنی کہ پہلے جو ہے نا ان تینوں چیزوں کو جو ہے نا کہ تھوڑا سا صفو بنا لو، یعنی کہ ملٹی سونف، اور یہ ملٹی اور کالی مرچ اور سن، یعنی کہ جو ادرک ہوتا ہے یعنی کہ ادرک یا سن یعنی کہ ایک ہی چیز ہے۔ تو ان کو یعنی کہ بالکل یعنی کہ باریک پیس کے، تو ان کو یعنی کہ صفوف بنا کے، پھر یعنی کہ جو شہد ہوگا 250 گرام اس میں یعنی کہ ملا کے، تو اچھے طریقے سے جو ہے نا یعنی کہ وہ کر لے، ملا لے، اور آدھی چمچ صبح دوپہر شام کو، یعنی کہ یہ 3 ٹائم کا انشاءاللہ تعالی یعنی کہ یہ جو کانسی ہے وہ صحیح ہو جائے گی۔ اور یعنی کہ اس کو تقریباً میرے خیال میں ہفتہ استعمال کرنے سے یہ ہوگا کہ وہ کانسی جو ہے نا یعنی کہ بالکل ختم ہو جائے گی۔ لیکن یہ کم از کم یعنی کہ آپ تقریباً 20 دن تک جو ہے نا یہ استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی یعنی کہ بہت فائدہ ہوگا۔
تو اس کے ساتھ یعنی کہ پرہیز یہ کرنا ہے کہ یہ ٹھنڈی یعنی کہ ٹھنڈی چیزیں ہو گئی، یعنی کہ یہ جو زیادہ چکنائی والی چیزیں ہو گئی، اس سے یعنی کہ اور جو باہر وغیرہ کولڈ ڈرنک وغیرہ یعنی کہ ٹھنڈا پانی، اس سے پرہیز کریں، انشاءاللہ تعالی یعنی کہ بہت زیادہ یعنی کہ فائدہ ہوگا۔ باقی یعنی کہ جو میرا واٹس اپ نمبر ہے وہ میرا یعنی کہ اس پہ چل رہا ہے، یوٹیوب یعنی کہ اس کے جو اسکرین پہ جو ہے نا وہ چل رہے، اور یعنی کہ باقی جو یعنی کہ یہ اگر کسی کو میری یعنی کہ جو میڈیسن ہے وہ چاہیے تو وہ میرے سے ان کے واٹس اپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ باقی یہ جو کانسی کا جو یعنی کہ یہ نسخہ میں نے بتایا یہ خود بنائے اور انشاءاللہ تعالی استعمال کرے، اور خود بھی یعنی کہ فائدہ حاصل کرے اور دوسروں کو بھی فائدہ یعنی کہ پہنچائے۔ تب تک کے لیے جو ہے نا اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔